रहमते हक में नहाने आ गए लीचे बगान आ गए लीचे बगान कलाम मेरे जहन से निकल जाए।
مشکل نہیں بلکہ ناممکن سا ہو گیا۔ لیکن قرآن الحمدللہ، آپ عراق کے نسخے کو اٹھائیے، آپ پاکستان کے نسخے کو اٹھائیے، آپ سعودی عرب کے نسخے کو اٹھائیے، آپ ہندوستان کے نسخے کو اٹھائیے، ملاتے چلیے صبر کو، ملاتے چلیے زیر کو، ملاتے چلیے حرکات و سکنات کو، ملاتے چلیے مد کو، ملاتے چلیے ان کے الفاظ کو، آپ کو کہیں پر بھی ذرہ برابر بھی تبدیلی نہیں ملے گی۔ اس لیے کہ اس کا محافظ خود خالق کائنات ہے، جنہوں نے اس دنیا کو پیدا کیا، جس نے ہم کو پیدا کیا، جس نے آپ کو پیدا کیا، یہ عرش کو پیدا کیا، فرش کو پیدا کیا، یہ سمندروں کو پیدا کیا، چاندنی کو چاندنی، چاند کو چاندنی عطا فرمایا، سورج کو روشنی عطا فرمایا، درختوں کو ہریالی عطا فرمایا، سمندروں کے اندر گہرائی و گیرائی عطا فرمایا، موجوں کے اندر طغیانی عطا فرمایا، بلکہ پورے کائنات کو انوکھے انداز میں بغیر نمونے کے پیدا کرنے والا وہ اس کا خالق بھی ہے، وہ اس کا محافظ بھی ہے۔ پھر اس کے اندر تغیر و تبدل کی کوئی گنجائش نہیں ہو سکتی۔ یوں ظاہری طور پہ دنیا کے اندر اللہ نے قرآن کی حفاظت کے لیے، اس کی ایک ایک ادا کی حفاظت کے لیے مستقل ایک ایک جماعت کو پیدا کرنا ہے، لہذا قرآن کے الفاظ کی حفاظت کے لیے حفاظ کرام کی ٹیم کو لگا دیا، حفاظ کرام کی جماعت کو پیدا فرمایا، تو معنی کے حفاظت کے لیے علماء کرام کی جماعت کو پیدا فرمایا، اس کے استخراج مسائل کے لیے اللہ رب العزت نے فقہاء کرام کی جماعت کو پیدا فرمایا، اس کی روشنی میں راستہ بتلانے کے لیے، مسائل بتلانے کے لیے اللہ رب العزت نے مفتیان کرام کی جماعت کو پیدا فرمایا، اس کے حقائق، اس کے دقائق کو پہچاننے کے لیے اللہ رب العزت نے صوفیاء کرام کی جماعت کو پیدا فرمایا، اس کے معنی اور علل اور حکم کو پہچاننے کے لیے اللہ رب العزت نے صوفیاء کرام کی جماعت کو پیدا فرمایا۔ یوں ظاہری طور پہ بھی ہمارا قرآن ہر چہار جانب سے محفوظ ہے، محفوظ تھا، محفوظ ہے، قیامت تک محفوظ رہنے والا ہے۔ تو آئیے ہم بھی اسی قرآن کی تلاوت سے اپنے بسم کا آغاز کرتے ہیں، تاکہ اس کے ایک ایک الفاظ کو سنتے جائیں، اپنے ایمان کو تازہ کرتے جائیں، چونکہ اس کا پڑھنا بھی ثواب، اس کا سننا بھی ثواب، اس کا سنانا بھی ثواب، اس کے تلاوت کرنا بھی ثواب۔ اگر قرآن کو پڑھا جائے اس سے بڑھیا پڑھنے کی کوئی چیز نہیں، اگر تلاوت کی جائے اس سے بڑھیا تلاوت کی کوئی چیز نہیں، اگر تعویذ بنایا جائے اس سے بڑھیا تعویذ کی کوئی چیز نہیں، اگر ذکر میں استعمال کیا جائے اس سے بڑھیا کسی کا ذکر نہیں، اگر قرآن کو اپنا رہبر، اپنا رہنما مانا جائے اس سے بڑھیا کوئی رہبر، کوئی رہنما نہیں۔ چونکہ قرآن ایک ابدی کتاب ہے، ایک سرمدی کتاب ہے، ایک لازوال قانون ہے، جس کے اندر حیات انسانی کے پورے کے پورے قانون کو پورے طور پر بیان کر دیا گیا ہے، کچھ بھی نہیں چھپایا گیا ہے۔ تو آئیے ہم اس کلام مقدس کی تلاوت کے لیے، جس کے ایک ایک لفظ کے پڑھنے پہ اللہ رب العزت نے پانچ پانچ دس دس نیک کیا رکھا ہے، ایک ایک الفاظ کے پڑھنے پہ دس نیک کیا، اور اگر اخلاص بڑھتا جائے تو پھر تو نیکیاں بڑھتی جائے گی۔ یہ نہ کہا جائے کہ الحمدللہ یہ ایک لفظ ہے، بلکہ الف حمزہ یہ ایک لفظ ہے، لام الگ لفظ ہے، ہا الگ لفظ ہے، میم الگ لفظ ہے، دال الگ لفظ ہے، گویا کہ حمزہ کے دس، لام کے دس، ہا کے دس، میم کے دس، دال کے دس، گویا کوئی اگر الحمد کہتا ہے تو اسے پچاس نیکیاں کھاتے میں جمع ہو جاتی ہیں۔ آئیے ہم اس کی تلاوت کلام اللہ کے لیے ہم اپنے مابین سے ایک ایسے قاری خوش لحان کو دعوت دیتے ہیں، جن کا نام نامی اسم گرامی جناب حضرت حافظ وقاری مامون الرشید صاحب ہے۔ حضور والے سے بڑے ہی ادب، بڑے ہی احترام اور بہت ہی عاجزی کے ساتھ حاضر اسٹیج ہونے کی دعوت دیتے ہیں، اس شعر کے ساتھ کہ صدا ایمان کے لوگ کی حفاظت کرتے رہتے ہیں، مسافر جنگلوں میں بھی عبادت کرتے رہتے ہیں، کہیے طرف کر کے سبحان اللہ۔ میرے بھائی میں آپ کے دم سے دم بھروں گا، آپ کی قوت سے بول پاؤں گا، آپ کے ساتھ سے ساتھی بنا کر کے میں یہ پوری رات ذکر و
خاموش ہو جائیں گے تو پورا کا پورا مجمع خاموش ہو جائے گا. اس لیے تھوڑا ساتھ دیجئے گا, طرف کر کے کہیے گا سبحان اللہ. سدا ایمان کے لوگ کی حفاظت کرتے رہتے ہیں, سپاہی جنگلوں میں بھی عبادت کرتے رہتے ہیں, اور ہوا بھی ان کے کچے مکان سے آہستہ گزرتی ہے, ارے دیے کی روشنی میں جو تلاوت کرتے رہتے ہیں. آئیے جناب قاری مامون رشید صاحب.